السلام علیکم جی, آج ہم آئے ہیں افطاری کے لیے یم ڈی ایچ اے وائی بلاک لاہور میں. تو آج ہم یم کی افطاری ٹرائی کریں گے اور آپ کو بھی بتائیں گے کہ یم کی افطاری کیسی ہے. تو جی یم کی افطاری کے لیے ہم آئے ہیں آج, اور یم کی افطار بوفے کی میں آپ کو آئٹمس یہ دکھاتا ہوں. اسپرنگ رول اور چکن ڈرم اسٹک, اور ساتھ میں یہ ہے فرائڈ ونگز اور اسپائسی ہنی چکن ونگز, اور یہ پلاؤ ہے. اور یہ ہے ایگ فرائڈ رائس, چکن چاؤمین, چکن منچورین, چکن ان آئسٹر سوس, یہ ہے چکن چلی ویجیٹیبل. تو دیکھنے میں تو ساری چیزیں ہی بہت زبردست ہیں, اور افطاری کے بعد ہم آپ کو اس کو ٹیسٹ کر کے بتائیں گے کہ کھانے میں یم کا ٹیسٹ کیسا ہے. یہ فش اور پران ٹیمپورا ابھی نہیں آیا. یہ ہے جی بیف چلی ڈرائی, اور یہ اسٹیئر فرائڈ ویجیٹیبل, یہ کنگ پاؤ فش, پران ان ہاٹ ساس. یہ آگے بھی دو آئٹمس ہیں جو بھی آئی نہیں ہیں. یہ کیا ہے یار؟ یہ پلازم روس فش ہے, ٹیمپورا فش تھائی. پلازم روس تھائی میں, تھائی میں. اور یہ کیا ہے؟ یہ تھائی کیشو نٹ. تھائی کیشو نٹ. اچھا, تھائی کیشو نٹ تو دیکھنے میں بہت ہی زبردست لگ رہا ہے. یہ جی ڈیزرٹ سیکشن ہے, زیادہ تر یہ کیکس ہی ہیں ابھی تو رکھے ہوئے. میٹھے میں کیکس کے علاوہ بھی یہ فٹنی اور یہ کسٹرڈ وغیرہ بھی اب لگ گئے ہیں. تو جی افطاری ہم نے کی ہے, افطاری بہت ہی زبردست ہے, کھانے کی ہر چیز ہی بہت زبردست ہے. اور یہ بھی ہم نے رائس اور چاؤمین اور فش اور یہ پران اور منچورین, اور یہ کافی ساری چیزیں ہم نے ڈالی ہیں, یہ بھی کھائیں گے. کھانے کی چیزیں ساری ہی بہت زبردست ہیں, تو میں تو آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ لوگ ضرور یم کی افطاری ضرور ٹرائی کریں. اور آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک سبسکرائب کامنٹ اور شیئر ضرور. یم کی افطاری ہم نے ٹرائی کی ہے, بہت ہی زبردست افطاری ہے, ہر چیز ہی فریش ہے, بہت ہی زبردست ہے. تو پران میں نے آج سے پہلے بہت ہی کم کھائے ہیں, آج یہ پران ٹمپورا
It's very good. It's fresh and warm. Crispy. And the thai is very good. The other thai we have tried too. Fish, kung pao, fish tried. Beef chili dried tried. जितनी भी चीज़ें ट्राई की हैं वो सारी बहुत ही ज़बरदस्त हैं। तो मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि आप यम से अफ्तारी ज़रूर ट्राई करें और जो भी आपके कमेंट्स हों वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें बताएं आपके कमेंट्स कैसे हैं, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा यम का। और इसके अलावा भी अगर आपके कोई कमेंट्स हैं तो उससे हमें ज़रूर आगाह करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।